औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के फजलो करम से अल बकरा आयत नंबर 27 पढ़ते हैं। अल्लज़ीना यनकुज़ूना अहदल्लाहि मिन बादि मिसाकिही व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन युसला व युफ़सिदूना फिल अर्द उलाइका हुमुल खासिरून। अल्लाज़ीना वो जो यनकज़ूना तोड़ते हैं अहदल्लाही अहद अल्लाह का मिन बादी बाद मीसाके ही इसके मजबूत करने के व यक्तऊना और वो काटते हैं मा अमरा अल्लाहु हुक्म जो हुक्म दिया अल्लाह ने बेही इसको आई यूसला के वो जोड़ा जाए व युफसिदूना और वो फसाद करते हैं फिल अर्द जमीन में उलाइका यही लोग हैं हुमुल खासिरून जो खसारा पाने वाले हैं, नुकसान उठाने वाले हैं। जो लोग अहकाम इलाही की अतात करने का अहद करके फिर इसे तोड़ दें और जिन रिश्तों के जोड़ने का हुक्म अल्लाह ने दिया है इनके काटने में बेबाक हैं और अपनी बदअमलियों से मुल्क में फसाद फैलाते हैं, सो यही वो लोग हैं जिनके लिए सर तासर नामुरादी है। अब देखें कि वही लोग जो अहद करके इसे तोड़ डालते हैं, खसूसन वो लोग जो अहकाम इलाही की अतात का अहद करके फिर इसे तोड़ दें और जिन कामों के करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है इससे कौली या अमली इनहराफ करें। देखिए अहद जो होता है, अहद इस सूरत मामला और मुआहिदे को कहा जाता है जो दो शख्सों के दरमियान तय हो जाए। मिसाक ऐसे मुआहिदे को कहते हैं जो कसम के साथ मजबूत और मुस्तहकम किया जाए। इस आयत ने गोया पिछली आयत की भी तशरीह कर दी और बता दिया कि कुरान करीम इन मिसालों से जिन पर मुशरिकीन और मुनाफिकीन ने एतराज़ किया है, सिर्फ वही लोग गुमराह होते हैं जो अल्लाह की अतात और फरमाबरदारी से सरकशी करते हैं। अल्लाह अकबर। अब देखिए मोमिनों के औसाफ तो इसके बरखलाफ होते हैं। जैसे अल्लाह पाक ने कुरान में सूरह राद में फरमाया है कि अफा मई या लमो, आगे तक ये आयत है कि क्या बस वो शख्स जो जानता है कि जो कुछ तेरे रब की तरफ से तुझ पर उतरा वो हक है, क्या इस शख्स जैसा हो सकता है जो अंधा हो। अल्लाह फरमाते हैं इस आयत में कि नसीहत तो सिर्फ अक्लमंद हासिल करते हैं जो अल्लाह के वादों को पूरा करते हैं और मिसाक नहीं तोड़ते और अल्लाह ताला ने जिन कामों के जोड़ने का हुक्म दिया है इन्हें जोड़ते हैं, अपने रब से डरते रहते हैं और हसाब की बुराई से कांपते रहते हैं। अल्लाह अकबर। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि जो लोग अल्लाह के अहद को इसकी मजबूती के बाद तोड़ दें और जिस चीज के मिलाने का अल्लाह का हुक्म हो वो इसे ना मिलाएं और जमीन में फसाद फैलाएं, इनके लिए लानते हैं और इनके लिए बुरा घर है। अल्लाह अकबर। यहाँ अहद से मुराद वो वसीयत है जो अल्लाह ने बंदों को की थी, जो इसके तमाम अहकाम बजा लाने और तमाम नाफरमानियों से बचने पर मुश्तमिल है। इसका तोड़ देना, इस पर अमल ना करना, बाज कहते हैं अहद तोड़ने वाले अहले किताब के काफर और इनके मुनाफिक हैं और अहद वो है जो इनसे तुरात में लिया गया था कि वो इसकी तमाम बातों पर अमल करें और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करें। जब भी आप तशरीफ ले आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी नबूवत का इकरार करें और जो कुछ आप अल्लाह की जानिब से लेकर आए इसकी तस्दीक करें। और इस अहद को तोड़ देना यह है कि उन्होंने आपकी नबूवत का इल्म होने के बावजूद उल्टा अता से इनकार कर दिया और बावजूद अहद का इल्म होने के इसे छुपाया, दुनियावी मसलिहतों की बिना पर
اس کا الٹ کیا۔ اللہ اکبر۔ اور دیکھیں بعض کہتے ہیں کہ اس سے مراد کوئی خاص جماعت نہیں، بلکہ شرک اور کفر و نفاق والے سب کے سب مراد ہیں۔ عہد سے مراد اپنی توحید اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا اقرار کرنا ہے، جن کی دلیل میں کھلی ہوئی نشانیاں اور بڑے بڑے معجزے موجود ہیں، اور اس عہد کو توڑ دینا توحید اور سنت سے منہ موڑنا اور انکار کرنا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں، عہد سے مراد اللہ تعالیٰ کی توحید ماننے کا اقرار ہے، جو فطرت انسان میں داخل ہونے کے علاوہ روز مساک بھی منوایا گیا ہے۔ فرمایا گیا تھا کہ الستو بربکم، سورہ اعراف میں یہ ہے کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے جواب دیا تھا بلا، بے شک تو ہمارا رب ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر جو کتابیں دی گئی ان میں بھی اقرار کرایا گیا، جیسے فرمایا وَأَوْفُوا بِعَہْدِی، یعنی میرے عہد کو نبھاؤ، میں بھی اپنے وعدے پورے کروں گا۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ وہ عہد مراد ہے جو روحوں سے لیا گیا تھا جب وہ حضرت آدم علیہ السلام کی پیٹھ سے نکالی گئی تھی، جیسے فرمایا کہ وَإِذَا أَخَذَ رَبُّكَ، یہ سورہ اعراف میں ایک آیت ہے جس کا ترجمہ ہے جب تیرے رب نے اولاد آدم سے وعدہ لیا کہ میں ہی تمہارا رب ہوں، اور ان سب نے اقرار کیا۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں، عہد اللہ کو توڑنا منافقوں کا کام ہے۔ حدیث بھی ہے کہ جن میں یہ 6 خصلتیں ہوتی ہیں: بات کرنے میں جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی کرنا، امانت میں خیانت کرنا، اللہ کے عہد کو مضبوطی کے بعد توڑ دینا، اللہ تعالیٰ نے جن رشتوں کے ملانے کا حکم دیا ہے انہیں نہ ملانا، زمین میں فساد پھیلانا۔ اللہ اکبر۔ یہ 6 خصلتیں ان کی اس وقت ظاہر ہوتی ہیں جب کہ ان کا غلبہ ہو، اور جب وہ مغلوب ہوتے ہیں تو 3 اگلے کام کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں، قرآن کے احکام کو پڑھنا، جاننا، سچ کہنا، پھر نہ ماننا، یہ پھر نہ ماننا بھی عہد کو توڑنا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جن کاموں کے جوڑنے کا حکم دیا ہے ان سے مراد صلح رحمی کرنا، قرابت کے حقوق ادا کرنا وغیرہ ہیں، یعنی رشتوں کو جوڑنا۔ اب دیکھیں، ایک حدیث بھی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو رشتوں کو جوڑتا ہے اللہ بھی انہیں جوڑتا ہے، اور جو رشتوں کو توڑتا ہے اللہ انہیں توڑ کے رکھ دے گا۔ اللہ اکبر۔ یعنی اپنی طرف سے کوشش کرنی چاہیے انسان کو کہ وہ رشتے ناطے جو ہے وہ جوڑ کے ہی رکھے، یعنی توڑے نہ۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بندے پر رحم بھی فرماتا ہے جو اللہ کی مخلوق پر رحم فرماتا ہے۔ کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش جبین پر۔ تو کیا فرمایا اس آیت میں کہ اللہ زینہ ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، اللہ کے ساتھ پکا وعدہ کر کے پھر مکر جانا، توڑ دینا، اور پھر وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ، اور اللہ کے حکموں کو کاٹ دینا، یعنی اللہ نے جن کو ملانے کا حکم دیا ہے ان کو کاٹ دینا، یعنی یہی صلح رحمی۔ اللہ اکبر۔ اس کے لیے ایک آخری جو بات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہی ہے، اولئک هم الخاسرون، اور یہی لوگ ہیں خسارہ پانے والے۔ اب یہ خسارہ کیا ہے؟ اس میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما کا میں نے قول لیا ہے کہ ان کا فرمان ہے کہ اہل اسلام کے سوا جہاں دوسروں کو قرآن نے خاسر کہا ہے وہاں مراد کافر ہیں، اور اہل اسلام کے لیے جہاں یہ لفظ آیا ہے وہاں مراد گناہ گار ہیں۔ خاسرون جمع ہے خاسر کی، چونکہ ان لوگوں نے نفسانی خواہشوں اور دنیاوی لذتوں میں پڑ کر رحمت الہی سے علیحدگی کر لی، اس لیے انہیں نقصان یافتہ کہا گیا، جیسے وہ شخص جسے اپنی تجارت میں گھاٹا آئے۔ اسی طرح یہ کافر و منافق ہیں، یعنی قیامت والے دن جب رحم و کرم کی بہت ہی حاجت ہوگی، ضرورت ہوگی، اس دن رحمت الہی سے یہ محروم رہ جائیں گے، اور اصل خسارہ وہی ہے
جو قیامت کے دن خسارہ اٹھائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جانتے ہو کہ غریب کون ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے فرمایا کہ وہ جو جس کے پاس کچھ نہ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، غریب وہ ہے جو آخرت میں خالی ہاتھ رہ جائے گا، جس پہ رحم نہیں کیا جائے گا، جس کے پاس کوئی نیک عمل ہی نہیں ہوگا، اور وہ خاسرون اولئکا خاسرون، یہی لوگ ہیں جو خسارہ اٹھانے والے پھر ہوں گے۔ اللہ اکبر، اولئکا هم الخاسرون۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔